سال سے قربان ہوتے ہیں خدا شاہد وہی تو شاہد مہمان ہوتے ہیں جو ان کے ذکر کی محفل سجاتے ہیں محبت سے رسول اللہ ان کے گھر میں خود مہمان ہوتے ہیں آئیے ان کا استقبال نعرے تکبیر غنانے رسالت سے کریں دونوں ہاتھوں میں فضاؤں فضاؤں میں لہرائے کر استقبال کریں نعرے تکبیر اور بیداری پیدا کریں شمس الدين صاحب بلا شمس جو پوری پوری اسٹیج پر علماء کرام باوقار صحابین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اب آئیے بلا تاخیر بلا تفصیل ہم اور مل کر سید الکونین ناسک الملتین احمد مصطفیٰ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں عقیدت و محبت کے ساتھ سارا مجمع جی لگا کر جھوم کر باوا سے بلند درود پاک پڑھیں اللہم صل علی سیدنا مولانا کرسی بھی پا گئے ہیں ماشاءاللہ بھاری ہو گئے ہیں تھوڑا بول دیں مطلب کہ سبحان اللہ جی جب بول کے سنیں گے انشاءاللہ تو کچھ میں پڑھنے کی کوشش کروں گا بولا جا فرمایا ہو جائے کرم کی پڑھ رہا ہوں محبتوں سے بول دیں سبحان اللہ بول دیں مچل کے سبحان اللہ ہو جائے کرم کی ایک نظر ہو جائے کرم کی ایک نظر جب آپ نماز پڑھتے پڑھتے تو ہمارے دل و دماغ میں کیا ہونا چاہیے یہ ضروری میں رب دیکھوں یہ ہونا چاہیے رب مجھے دیکھ رہا ہے جب کہیں آپ تشریف لے جائیں کسی آستانے پہ تو دل میں یہ ہو وہ صاحبی آستانہ مجھے دیکھ رہے ہیں تب عدم ملوز ہوگا ملا جا فرمائے ہو جائے کرم کی ایک نظر ہو جائے کرم کی ایک نظر بس ایک نظر ایک ایک نظر آقا ایک نظر آقا ایک نظر مرشد ایک نظر بس ایک نظر ہو جائے کرم کی ایک نظر کرم
ہم سب کے امام اعلی حضرت عظیم فاضل بریلوی علیہ الرحمۃ و رضوان کیا فرماتے ہیں اسی کو شان مزہ کشی ملاحظہ فرمائے. ہو جائے کرم کی یہ میں کہوں کہ بڑا اچھا شعر ہے. یہ تو بڑی چھوٹی میں بڑی بات ہو جائے گی. اعلیٰ حضرت کا شعر ہے. مولا جب فرمائے سبھی لوگ بول جائیں مطلب سبحان اللہ. لم یاد نصیحت ہو کفی نظر لم یاد نصیحت ہو کفی نظر اس لیے تو نسل پیدا جانا لم یاد نصیحت ہو کفی نظر اس لیے تو نسل پیدا جانا جگ راج کوتا جتوے سر سو جگ راج کوتا جگ راج کوتا جتوے سر سو ہے تجھ کو سہے دوسرا جانا حل بہرو والا حل بہرو والا حل بہرو والا ول موت تبا من بھی کس تو فاہو شربا بر سنہارے بر سنہارے رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم بر سنہارے رم جھم رم جھم دو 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 ادھر بگلا جانا